अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल करीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून व क़ाल नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम मन सामा रमज़ानन ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही वमन क़ाम रमज़ानन ईमानन वहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यार दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक एक कीमती महीना है और रमज़ान का आज की इस नशिस्त में रमज़ान के क्या मानी हैं और इसका मफ़हूम क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। तो रमज़ान का जो लफ्ज़ है ये रमज़ से निकला हुआ है और इसका मतलब होता है तपिश, गर्मी, यानी तपिश जो चीज़ को जला देती है, ख़त्म कर देती है। तो रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा वक्त है, ऐसा कीमती टाइम है कि जो ईमान वाले के गुनाहों को जला देता है और ख़त्म कर देता है। और हदीस मुबारक में भी अल्लाह के नबी ने फरमाया मन सामा रमज़ानन ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, कि जिस इंसान ने रमज़ानुल मुबारक में रोज़े रखे उसके पहले के तमाम गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं। तो रमज़ानुल मुबारक ईमान वाले को पाक करने के लिए आता है। इसके ज़रिए से इंसान के ईमान वाले के गुनाह ख़त्म होते हैं और फिर ईमान वाले की हिफाजत भी होती है इस महीने में। जैसे कि दूसरी हदीस मुबारक में फरमाया कि जो ईमान वाला है ये उस रोज़ा जो है उसकी हिफाजत करता है और रोज़ा उसके लिए ऐसे है जैसे कि ढाल। चूँकि इस महीने के अंदर शैतान जो इंसान का दुश्मन है, अल्लाह ताला ने उसको कैद में डाल दिया है, तो ईमान वाले के लिए नेकी का काम करना आसान है। और फिर दूसरा इंसान का जो दुश्मन है वो है इंसान का अपना नफ्स। और जब इंसान खाना पीना छोड़ देता है तो इसके ज़रिए से इंसान को अपनी नफ्स के ऊपर भी कंट्रोल हासिल हो जाता है, जिसके ज़रिए से ईमान वाले के लिए गुनाहों से बचना आसान हो जाता है। तो ये वो मुबारक महीना है कि जो गुनाहों के ख़त्म होने का भी ज़रिया है और फिर उसके साथ साथ ईमान वाले के लिए गुनाहों से हिफाजत का भी ज़रिया है। इसलिए फरमाया कि इस महीने के अंदर अल्लाह ताला ईमान वाले को क्या कर रहे हैं, एक प्रैक्टिस करवा रहे हैं, मशक करवा रहे हैं कि जिसके ज़रिए से बंदा अपनी आने वाली ज़िंदगी को दीन के मुताबिक गुजार सके। तो जैसे कि बाज़ हज़रात ने इस बात को यूँ भी बताया है कि ये रोज़े की दो किस्में हैं। एक वो रोज़ा है जो हमारे ऊपर ये रमज़ान मुबारक में फ़र्ज़ हुआ है और इसका एक टाइम है सुबह से लेकर शाम तक। इस टाइम के अंदर ईमान वाले को बहुत सारे हलाल कामों से भी अल्लाह ताला ने मना कर दिया है। तो जब एक बंदा इस टाइम में अपनी हिफाजत करता है तो इसके ज़रिए से वो बंदा दूसरा रोज़ा जो इंसान का है वो है एक पूरी ज़िंदगी का रोज़ा, और वो है जब बंदा बालिग हुआ, मर्द है औरत है, जब वो बुलूगत की हद को पहुंच जाता है तो वहाँ से उसका रोज़ा शुरू हो जाता है कि वो अब गुनाहों से अपने आप को बचाए, हर हाल में गुनाहों से बचे वो। तो जब वहाँ से उसका रोज़ा शुरू हुआ तो इस रोज़े की इब्तदा जो है वो सुबह से लेकर शाम पे आखिर हो जाती है, लेकिन उस रोज़े की इब्तदा बुलूगत से लेकर इंसान की मौत तक जाती है कि उस पूरी ज़िंदगी में इस बंदे ने, जब तक अल्लाह ताला ने इसको ज़िंदगी दी है, उसमें हराम खाने से बचे, हराम कमाने से बचे, हर किस्म के हराम काम जिनसे अल्लाह और उसके रसूल ने मना फरमा दिया उससे हिफाजत करे अपनी। तो रोज़ा जो है, जब एक बंदा एक महीना पूरा रोज़े की पाबंदी करता है और इस महीने में अपने आप को गुनाहों से बचाता है तो उसके लिए दूसरे मौके पे गुनाहों से बचना आसान हो जाएगा। और अगर एक बंदे ने रोज़ा उसकी हिफाजत ही नहीं की, जैसा रोज़ा रख लिया फिर गीबत शुरू कर दी, रोज़ा रखा हुआ है, बदनज़री कर रहा है, रोज़ा रखा हुआ है ये, लेकिन जब उसने इफ्तार करना है तो हराम की कमाई से इफ्तार कर लिया। तो यानी कोई भी ऐसा है, रोज़ा रखा हुआ है, झूठ बोल रहा है, तो ये जितने भी काम हैं जो रोज़े के मुनाफी हैं, यानी रोज़े के अजर को कम करते हैं और इसके जो यानी किस किस्म का इंसान की ज़िंदगी के ऊपर असर पड़ता है, अल्लाह के नबी ने इसको बताया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में दो औरतें उनको रोज़े की हालत में थी और गर्मी इतनी हुई, उनको इस कदर प्यास लगी तो कि वो मरने के करीब हो गए।
تو اللہ کے نبی کی خدمت میں ان کو پیش کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان لوگوں نے آپ دوسرے کی غیبت کی ہے، جس کی وجہ سے اب روزے کی شدت ان کے اوپر اس قدر بڑھ گئی ہے کہ اب ان کے لیے اپنے روزے کو بچانا مشکل ہو گیا، کیونکہ جب انسان ایک اس قسم کے کام کرے گا جو شریعت کے منافی ہیں، جو حرام کام ہیں، تو وہ روزے کے اثرات کو کم کر دیتے ہیں، وہ روزے کی جو نور ہے، روزے کی جو یعنی برکت ہے جو مسلمان کو حاصل ہونی ہے، اس سے بندہ محروم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے جب بھی ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو بہت مجاہدے کا ٹائم ہے، اور اس کے ذریعے سے مبارک مہینے میں مغفرت بھی انسان کو حاصل ہو رہی ہے، اور جو خاص طور پہ پھر مغرب کا ٹائم آتا ہے، افطار کا ٹائم ہے، تو اس کے بارے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فضیلت بتائی ہے کہ جب روزے کے افطار ہو رہا ہوتا ہے اس وقت بندے کی دعائیں قبول ہو رہی ہوتی ہیں، اور یہ بھی اللہ سے مغفرت طلب کرنے کا ٹائم ہے، اور اس قیمتی وقت میں بندہ اپنی جو ہے اللہ تعالیٰ سے آخرت میں بخشش طلب کرے، اور اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ اے اللہ مجھے دین کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور جتنے بھی گناہ کے راستے ہیں ان سے مجھے بچا لے، اور شیطان جو میں رمضان کے بعد پھر سے اس کو اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دینا ہے، پھر سے وہ ایمان والوں کے اوپر جو حملہ آور ہونا شروع ہو جائے گا، تو اس سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تو میری اس سے حفاظت فرما۔ تو یہ ٹائم دعا کی قبولیت کا ٹائم ہے، اللہ تعالیٰ سے مغفرت حاصل کرنے کا ٹائم ہے، اور چھوٹے والے تھوڑے ٹائم کے روزے کے ذریعے سے بڑے لمبا جو روزہ ہے اس کی ہم نے مشق کرنی ہے کہ جب بھی ہم زندگی کے باقی وقت میں چلیں تو ہم سے کوئی غلطی نہ ہو، اور ہر حال میں جب کبھی کہیں ایمان والے سے غلطی اس کے اوپر وہ بندہ فوراً توبہ کر لے۔ تو یہ تو ہے روزہ۔ اور دوسری بات فرمائی کہ روزہ جو ایمان والوں کے اوپر فرض ہوا ہے وہ کب ہوا؟ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کے مہینے میں اللہ کی ذات نے قرآن اتارا ہے، اور قرآن پھر دوسری آیت مبارکہ میں جیسے بتایا کہ اسی مہینے کے اندر اتارا ہے، اور یہ جو آیت مبارکہ فرضیت روزے کے بارے میں، روزے کے فرض ہونے کے بارے میں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض کر دیے گئے ہیں، تو یہ آیت مبارکہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ سے مدینہ تشریف لائے تھے، اور 2 ہجری میں شعبان کی 10 تاریخ کو یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی ہے، اور شعبان کی 10 تاریخ سے ایمان والوں کے اوپر روزے فرض ہوئے، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے آتے ہی روزے شروع کیے، اور ایمان والوں نے روزے رکھے۔ اور مکہ المکرمہ میں جب تک ایمان والے تھے تو اس وقت میں روزے کا اس طرح سے تصور نہیں تھا کہ لوگ بھی روزہ رکھتے ہیں، بلکہ اس وقت میں تو جو یعنی اس وقت کے عرب لوگ تھے وہ گھوڑوں کو روزہ رکھایا کرتے، ایک یعنی روزے کا مطلب ہے کہ گھوڑوں کو اس قسم کی پریکٹس کرواتے تھے کہ چونکہ وہ لوگ راہزن تھے، یعنی ڈاکو تھے، لوگوں کو مال لوٹنا ان کا کام تھا، اور ریگستان کی جو سواری ہے وہ تو اونٹ ہے، لیکن ان کو تیز دوڑنے والی سواری چاہیے تھی، وہ ہے گھوڑا، اور گھوڑا جو ہے وہ ریگستان میں بھاگ نہیں سکتا ہے، تو اس لیے وہ لوگ کیا کرتے تھے کہ گھوڑے کو جو ہے وہ لمبی دیر تک جو ہے وہ اس کا کھانا پینا بند کیا کرتے تھے، اور اس کو گرم لو میں کھڑا کرتے تھے کہ تاکہ اس کے اندر جو ہے مزید قوت پیدا ہو جائے کہ یہ گرمی کو برداشت کر سکے، یہ گرمی میں زیادہ دوڑ سکے، تو وہ اس کو یعنی ایک قسم کا یوں یہ پریکٹس کرواتے تھے، مشق کرواتے تھے، اس کو روزہ رکھوایا کرتے تھے۔ تو جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ میں ہجرت کر کے تشریف لائے تو وہاں پر یہودی لوگ روزہ رکھتے تھے محرم الحرام کی 10 تاریخ کا۔ اللہ کے نبی کو جب بتایا گیا تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ اگر موسیٰ علیہ السلام کے 10 محرم الحرام کو اللہ تعالیٰ نے ان کو یعنی فرعون اور اس کے لشکر سے نجات دی تھی، اس خوشی میں وہ لوگ روزہ رکھتے ہیں، تو فرمایا ہم تو زیادہ موسیٰ کے قریب ہیں تو لہٰذا ہم بھی روزہ رکھیں گے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم ایک کی بجائے 2 روزے رکھا کریں گے۔ تو یوں روزے کی جو تاریخ ہے وہ یعنی 2 ہجری ہے، 2 ہجری میں یہ روزہ کی آیت مبارکہ نازل ہوئی، اور وہاں سے ایمان والوں نے روزے شروع کیے ہیں۔ تو اس لیے جو روزہ ہے ایک تو مغفرت کا ذریعہ ہے، ساری الی مغفرہ، اللہ کی مغفرت کی طرف دوڑ لگانی چاہیے، اور ایسے ہی ایمان والوں کو حکم ہے کہ وہ اللہ کی جنت کی طرف دوڑ لگائیں، مطلب یہ ہے کہ اللہ کی جنت کو حاصل کرنے کے لیے مجاہدہ کریں۔ تو اس مہینے میں خاص طور پہ چونکہ مغفرت کا مہینہ ہے، اللہ سے توبہ اور استغفار بھی کرنا چاہیے، اور روزہ جو رکھا گیا ہے اس کے جو آداب ہیں اور اس کے جو حقوق ہیں ان کو صحیح سے ادا کرنا چاہیے، تاکہ روزے کے صحیح سے ثمرات حاصل ہوں، اور روزے کے ذریعے سے جو ایمان والے کو تقویٰ ملنا ہے، جو سب سے بڑی عظیم نعمت ہے، وہ ہم حاصل کر سکیں۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے۔